کر جو وہاں جو وہاں سے ہو یہیں آ کے ہو جو وہاں سے ہو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری جشن عید میلاد النبی آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ ماشاءاللہ حضرت علامہ مولانا پروفیسر عطاء الرحمن قادری رضوی صاحب وہ تشریف لا رہے ہیں ہم دل کی اتھا گہرائیوں سے انہیں خوش آمدید کہتے ہیں آج کی اس محفل کی جان حضرت علامہ مولانا پروفیسر عطاء الرحمن صاحب رضوی قادری وہ تشریف لا رہے ہیں ہم انتظامیہ مسجد حاضہ کی جانب سے ان کو دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں اہلا و سہلا جہاں سے بھی نہیں
से भी नहीं जी बराद, जहां से भी नहीं जी बराद, करूं क्या करोड़ो जहां नहीं सलू बजे हेवा Nee.